بعد के आज 4 साल पूरे हुए। 92 न्यूज़ की चौथी सालगिरह, बेबाक सहाफत और एतमाद के ये 4 साल। पूरी 92 चैनल को आप लोगों की चौथी सालगिरह पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। 92 न्यूज़ इज़ ए स्टोरी ऑफ सक्सेस। तमाम जो स्टाफ है सबसे ज़्यादा उनको मुबारकबाद देता हूँ। बेबाक सहाफत और एतबात के 4 साल। 92 न्यूज़ की चौथी सालगिरह पर लाहौर में मरकजी तकरीब, गवर्नर, वज़ीर आला पंजाब, वुज़रा, IG और दीगर शख्सियात की शिरकत। मोसिस मेहमानों को सवेनियर पेश किए गए। चौधरी सरवर का कहना है 92 न्यूज़ ने मुश्किलात के बावजूद कामयाबी के झंडे गाड़े। उस्मान बुज़दार और फयाज चौहान की भी मुबारकबाद। एडमिनिस्ट्रेशन को और उनकी टीम को, पूरी 92 चैनल को आप लोगों की चौथी सालगिरह पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। दिल की अथाह गहराइयों से चौथी सालगिरह 92 चैनल की। हम दूर नहीं है मंजिल से, हर राह हमारी जुस्तजू। हर राह हमारी जुस्तजू। 92 न्यूज़ की चौथी सालगिरह पर पुरवकार तकरीबात। इस्लामाबाद में वजीर बराए मजहबी अमूर नूरुल हक कादरी, वजीर इत्तलात फवाद चौधरी और मुआविन खसूसी इफ्तिखार दुरानी की शिरकत। फवाद चौधरी का कहना है 92 न्यूज़ ने दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की की। पेशावर में वजीर आला महमूद खान, क्वेटा में वजीर आला जाम कमाल ने केक काटा। कराची में गवर्नर इमरान इस्माइल तकरीब में शरीक हुए। फैसलाबाद में भी तकरीब सजाई गई। जो कहते हैं कर जाते हैं। हम दूर नहीं है मंजिल से, हर राह हमारी जुस्तजू। हर राह हमारी जुस्तजू। वज़ीर आज़म इमरान खान की 92 न्यूज़ को चौथी सालगिरह पर मुबारकबाद। कहते हैं कामयाबी का ये सफर कारकुनों की मेहनत और गैर जानिबदाराना सहाफत का अक्कास है। यकीन है 92 न्यूज़ की टीम तजुर्बे, सलाहियत और मुस्बत जज्बे के साथ जिम्मेदारी निभाती रहेगी। चैनल 92 की चौथी सालगिरह के मौके पर टीम 92 को मुबारकबाद पेश करता हूँ। 4 साल के मुख्तसर अरसा में 92 ने खबर जिम्मेदारी के साथ देने के मोटो को बहुत अच्छे तरीके से निभाया है। DG ISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर की 92 न्यूज़ की चौथी सालगिरह पर मुबारकबाद। कहते हैं 4 साल में 92 न्यूज़ ने जिम्मेदारी के साथ खबर देने की रिवायत बरकरार रखी। अवाम में पाकिस्तानियत पैदा करने के लिए 92 न्यूज़ की काविशें काबिल तहसीन है। उम्मीद है 92 न्यूज़ मुल्क की खिदमत के जज्बे से सरचार अपना किरदार अदा करता रहेगा। भारतीय जुल्म बर्बरियत की हकीकी तस्वीर पेश करने के लिए लंदन में वर्ल्ड ओवरसीज कांग्रेस की तस्वीरी नुमाइश। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद और दीगर रहनुमा शरीक। बरतानवी अरकान पार्लियामेंट भारतीय मुजालिम की तस्वीर देख कर अफसरदा। पाकिस्तान कौंसलेट मैनचेस्टर की ज़ेर एहतमाम कश्मीर डे की परवकार तकरीब। कश्मीरी और पाकिस्तानी कम्युनिटी की भरपूर शिरकत। दुनिया को भारत का मखरूज चेहरा दिखाने की जरूरत है, रहनुमाओं का खिताब। तहरीक कश्मीर डेनमार्क के ज़ेर एहतमाम कोपेनहेगन में मकबूजा पार्टी की कश्मीरियों से भरपूर यकजहती का इजहार। सफीर पाकिस्तान, डेनिश अरकान पार्लियामेंट और पाकिस्तानी कम्युनिटी की शिरकत। आलमी बरादरी से भारतीय जुल्म सितम की नोटिस लेने का मुतालबा। रूसी दारकूमत मास्को में पाकिस्तानी सफीर की रिहाइशगाह पर यौम यकजहती कश्मीर की तकरीब।
بلوچ کمیونٹی رہنما جمعہ خان مری کی خصوصی شرکت، روسی شہری بھی موجود، بھارتی فورسز کے مظالم پر بنی ڈاکومنٹری دیکھ کر شرکا ابدیدہ ہو گئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ 92 نیوز کے ساتھ میں ہوں فائق محمود، میں ہوں ثنا عثمان، اور اس بلٹن میں ہمارا ساتھ دیں گی اقرا بخاری اور دانش حسین بھی۔ باقاعدہ آغاز کرتے ہیں، آپ کو بتائیں 92 نیوز کی 34 سالگرہ کی مرکزی تقریب ہیڈ آفس لاہور میں منعقد کی گئی۔ مرکزی تقریب میں وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار، گورنر پنجاب چودھری سرور نے شرکت کی۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان اور آئی جی پنجاب پولیس کے ساتھ ساتھ کئی اہم شخصیات نے شرکت کی اور 92 نیوز کو کامیابیوں پر مبارکباد دی۔ اسی پر دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ یہ وطن امن کا گہوارہ دنیا کو یہ بتلائیں گے، مجبور نہیں آزاد ہیں ہم، ہوگا نہ کم جوش و جنون۔ اور عوامی اعتماد کے آج 4 سال پورے ہوئے۔ 92 نیوز کی 34 سالگرہ، بے باک صحافت اور اعتماد کے یہ 4 سال۔ پوری 92 چینل کو آپ لوگوں کی 34 سالگرہ پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ 92 نیوز از اے اسٹوری آف سکسیس۔ تمام جو سٹاف ہے سب سے زیادہ ان کو مبارکباد دیتا ہوں۔ 92 نیوز کے 4 سال مکمل ہونے پر مرکزی تقریب ہیڈ آفس لاہور میں منعقد ہوئی۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کے 92 نیوز کے ہیڈ آفس پہنچنے پر چیئرمین 92 نیوز گروپ میاں محمد حنیف کے سی ای او میاں محمد رشید نے 92 نیوز کی مینجمنٹ نے ان کا استقبال کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن مجید اور قصیدہ بردہ شریف سے ہوا۔ لا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، جس کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور اور دیگر نے تالیوں کی گونج میں کیک کاٹنے کی رسم ادا کی۔ بہت بہت مبارکباد آپ سب کو 92 نیوز کی 34 سالگرہ، بے باک صحافت اور اعتماد کے یہ 4 سال۔ پھر 92 نیوز کی کامیابیوں پر مبارکبادوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ گورنر پنجاب چودھری سرور نے جہاں 92 نیوز کو پیش آنے والی مشکلات کا تذکرہ کیا، وہیں چینل کو کامیابی کی مکمل کہانی کا نام دیا۔ 92 نیوز از اے اسٹوری آف سکسیس، اور میرے ذاتی علم میں ہے کہ بہت سے چیلنجز تھے، بہت سی ڈیفیکلٹیز تھیں، لیکن ایک بات پہ میرا بھی ایمان ہے کہ جب بندہ صدق دل سے کسی چیز کی جد و جہد کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو منزل جو ہے وہ مل جاتی ہے۔ تو میں تمام جو سٹاف ہے سب سے زیادہ ان کو مبارکباد دیتا ہوں، جن کی دن رات کی محنت سے یہ چینل کامیاب ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اپنے مخصوص انداز میں 92 نیوز اور اس کی ٹیم کو مبارکباد دی۔ میاں صاحب کو، ان کی ایڈمنسٹریشن کو اور ان کی ٹیم کو، پوری 92 چینل کو آپ لوگوں کی 34 سالگرہ پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان نے بھی چینل انتظامیہ کو کامیابیوں پر مبارکباد دی۔ بڑا اچھا چینل ہے، اور اس چینل کے اندر آپ کو کسی قسم کی کوئی پولیٹیکل ہراسمنٹ، کوئی پینک ایسی چیز نہیں ملتی، اور میں دعا کروں گا کہ اللہ پاک آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی دے، اور انشاءاللہ پنجاب حکومت کی طرف سے آپ کو ہر قسم کی جو ہے وہ ایز یوزول جو آپ کو فیسیلیٹیشن مل رہی ہے اس سے بھی زیادہ انشاءاللہ ملتی رہے گی۔ اس موقع پر آج پنجاب پولیس امجد جاوید سلیمی نے 34 سالگرہ پر مبارکباد پیش کی اور ایک شعر سے کامیابیوں کا ذکر کیا۔ ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پہ ہو، تلاطم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ تو
ये मियाँ साहबान के, मियाँ रशीद साहब के और इनके बड़े भाई मियाँ साहब जो हैं, इनकी जो इरादा पुख्ता है, इनकी पुख्तगी को देख के लोगों को समझ लेना चाहिए कि जितने मर्जी नामसाइब हालात हों, मैं उन नामसाइब हालात का ज़ाती तौर पे गवाह हूँ कि इन्होंने जितनी मुश्किलात देखी हैं, इस शुबा को अपनाते हुए यकीनन काबिले सताइश है। मरकजी तकरीब में सूबाई वजीर मियाँ असलम इकबाल, समीउल्लाह चौधरी और वजीर औकाफ सईदुल हसन शाह समेत दीगर शख्सियात ने शिरकत की। चैनल 92 को चौथी सालगिरह की, और मैं समझता हूँ कि आप लोगों ने पाकिस्तान के मसाइल को, लोगों के मसाइल को उजागर करने के लिए बड़ी मेहनत की है, और स्पेशली इन्वेस्टिगेटिंग रिपोर्टिंग के लिए मैं आपको दाद देता हूँ। और 92 न्यूज़ की कामयाबी को सराहा, जबकि CEO मियाँ मोहम्मद रशीद ने वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को सवीनियर पेश किया। वज़ीर आज़म इमरान खान की 92 न्यूज़ की चौथी सालगिरह पर मुबारकबाद। कहते हैं ये सफर कारकुनों की मेहनत और लगन से मुमकिन हुआ। आजाद, गैर जानिबदार और जिम्मेदार मीडिया रियासत का अहम सतून है। इसी पर देखिए ये रिपोर्ट। से 92 न्यूज की चौथी सालगिरह, सफर की कामयाबी पर हर शोबा जिंदगी से मुबारकबादों का सिलसिला जारी है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी 92 न्यूज को 4 साल मुकम्मल होने पर मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने 92 न्यूज़ के नाम अपने पैगाम में कहा कि बिलाशुबा कामयाबी का ये सफर कारकुनों की मेहनत, लगन और गैर जानिबदाराना सहाफत का इकास है। उन्हें यकीन है 92 न्यूज़ की टीम तजर्बे, सलाहियत और मुस्बत जज्बे के साथ जिम्मेदारी निभाती रहेगी। जो बात कभी जो कह ना सके। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने पैगाम में कहा कि आज़ाद, गैर जानिबदार और जिम्मेदार मीडिया रियासत का अहम सतून है, जो मुआशरे की तामीर और तरक्की में कलीदी किरदार अदा करता रहेगा। जी हाँ, मुकाबला सख्त, मगर 92 न्यूज़ इस एतमाद को बरकरार रखने की हर मुमकिन कोशिश करेगा। खबर भी होगी और बेबाक सहाफत भी। बाखबर बावसूख 92 न्यूज नेटवर्क की सालगिरह, बेबाक सहाफत और एतमाद के 4 साल कामयाबी से मुकम्मल। सालगिरह के मौके पर इस्लामाबाद में पुरवकार तकरीब का अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। 92 ने बड़ी जिद्दत दी थी एक्चुअली, स्क्रीन जो थी, और उसमें जितनी सबसे पहले आई वुड से मियां रशीद साहब हैं और अनवर साहब, इनको शौक भी बड़ा है नई नई टेक्नोलॉजीज लेके आने का, तो वो सबसे पहले आई वुड से द क्रेडिट गोज टू चैनल 92 फॉर इंट्रोड्यूसिंग पाकिस्तान टू दिस ब्यूटीफुल स्क्रीन एंड 92 न्यूज़ की चौथी सालगिरह के मौके पर इस्लामाबाद ब्यूरो में पुरवकार तकरीब का इनकाद किया गया। तकरीब में वफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी, वफाकी वजीर मजहबी अमूर नूरुल हक कादरी, वजीर आज़म के मामन खुसूसी इफ्तिखार दुरानी, मामन खुसूसी ब्राय मीडिया यूसुफ बेग मिर्जा, 92 न्यूज़ के मशीर अनवर महमूद, IG इस्लामाबाद आमिर जुल्फ़कार खान, चेयरमैन पैमरा सलीम बेग, सेक्रेटरी इत्तलात व नशरियात शफकत जलील, प्रिंसिपल इंफॉर्मेशन ऑफिसर मियाँ जहांगीर इकबाल समेत दीगर अहम सियासी, समाजी और सहाफती शख्सियात ने शिरकत की। चौथी सालगिरह का केक काटा गया। तकरीब के दौरान वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि मीडिया का असल किरदार 92 न्यूज़ बखूबी निभा रहा है। ये वाहिद इदारा है जिसने बहुत कम अरसे में मीडिया सनत में अपनी जगह बनाई। 92 ने बड़ी जिद्दत दी थी एक्चुअली, स्क्रीन जो थी, और उसमें जितनी सबसे पहले आई वुड से कि जो यहाँ पर बड़ी फेडिंग किस्म का वो था, सो टेक्नोलॉजी जिस तरीके से, और फिर जो मियां रशीद साहब हैं और अनवर साहब, इनको शौक भी बड़ा है नई नई टेक्नोलॉजीज लेके आने का, तो वो सबसे पहले आई वुड से कि द क्रेडिट गोज टू चैनल 92 फॉर इंट्रोड्यूसिंग पाकिस्तान टू दिस ब्यूटीफुल स्क्रीन एंड अदर्स। वफाकी वजीर मजहबी अमूर नूरुल हक कादरी का कहना था कि मुझे 92 न्यूज़ से खुसूसी प्यार है। मालिकान एक खास मजहबी और कौमी नजरिए के साथ चैनल चला रहे हैं। मेरी दुआ है कि चैनल तरक्की की मजीद मंजिलें तय करे। 92 चैनल के साथ मेरा एक रूहानी और वालहाना ताल्लुक़ है। इसकी मालिकान की वजह से, फिर ये जो 92 के नाम का निस्बत है इसकी वजह से, और फिर हकीकतन
बहुत अच्छे तरीके से एक सेहतमंद सहाफ़त को और मुतदिल रवैयों को इस चैनल ने फ़रोग़ दिया है। तकरीब से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म के मामन ख़ुसूसी इब्राहिम मीडिया इफ्तिखार दुरानी ने कहा कि 92 चैनल आकर हमेशा खुशी महसूस करता हूँ। इस चैनल ने हमेशा बामकसद रिपोर्टिंग को शार बनाया है। बुलेटिन में वक्त हुआ एक ब्रेक का। देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। न्यूज़ की चौथी सालगिरह के हवाले से बरतानिया में मुकीम सियासी और समाजी शख्सियात ने भी 92 न्यूज़ की काविशों को सराहा और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। उनका मजीद क्या कहना था, आइए आपको दिखाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 92 टीवी की चौथी सालगिरह बड़े तज़्को एहतशाम के साथ मनाई जा रही है और 92 ने पाकिस्तान और बरतानिया के मुसलमानों कश्मीरियों के साथ हज़ार यकजहती का हर मुकाम पे अज़हार किया है। चैनल 92 की पाकिस्तान की चौथी सालगिरह पर मैं दिल की अथाह गहराइयों से मालिकान को और जो उनकी टीम है उनको दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। जिस खूबसूरती से उन्होंने मसला कश्मीर को यहाँ पर भी और पाकिस्तान में भी उजागर किया, मैं समझता हूँ कि ये वह चैनल है जिसको हम ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो ज़ौक़ से देखते हैं और हमारे बच्चे भी जो है चैनल 92 को देखते हैं। मैं 92 चैनल की आज चौथी सालगिरह पर मुबारकबाद पेश करता हूँ और आप सब जो हज़रात काम कर रहे हैं बहुत बाखूबी से काम कर रहे हैं। मैं आपको और आपके टीवी चैनल को दिल दुगनी रात चुगनी बहुत तरक्की अता फरमाए और आप बहुत अच्छे काम कर रहे हैं। मैं अपनी तरफ से चैनल 92 को मुबारकबाद पेश करता हूँ और अपनी चौथी सालगिरह पे जो अपना रोल अदा कर रहे हैं पूरी कम्युनिटी में, इन पर्टिकुलर जो कश्मीर इशू को जिस तरह हाईलाइट किया ग्रास रूट तक अपनी तमाम अपनी पाकिस्तानी जो हमारी कम्युनिटी है उनकी एजुकेशन, उनके नॉलेज और तारीख से मजबूत होने की जो कोशिश कर रहे हैं वो भी उसको भी खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। और जो पॉलिटिकल लोग हैं उनके साथ मिलकर और अपनी एक्टिविटीज़ को और बढ़ाने के लिए, उसको प्रोजेक्शन करने के लिए, इस मामले को बैन अल-अक़वामी सतह तक प्रोजेक्ट करने की जो कोशिश कर रहे हैं, मैं उसको खराज तहसीन पेश करता हूँ। 92 की चौथी सालगिरह के मौके पर मैं दिल की गहराई से 92 की सारी इंतज़ामिया को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ, के साथ वाबस्ता लोगों को, कि पाकिस्तान के अंदर बाहर और दुनिया भर में बहुत मौसर तरीके से मीडिया के महाज पर इन्होंने अपना पेशा वराना ज़िम्मेदारी अदा की है और बहुत जानदार और मौसर नेटवर्क इस्टेब्लिश कर लिया है और क्रेडिबल, बावकार और ऑनेस्ट और अपराइट न्यूज़, टाइमली न्यूज़ और तबसरे और तजज़िये जो हैं वो इस लोगों तक पहुंचाने में अपना करतार अदा किया है। 92 की जो चौथी सालगिरह हो रही है, मैं इन तमाम एडिटर्स को और जितनी उनकी टीम है, उनके रिपोर्टर्स तमाम सबको मुबारकबाद देता हूँ कि इस चैनल ने एक थोड़े अरसे में बहुत ज़्यादा जो इन्वेस्टिगेटिव ख़बरें हैं वो भी दी हैं और मुझे ज़ाती तौर पर ये कहते हुए खुशी हो रही है कि कश्मीर पर बिलखसूस 92 ने बेशुमार वो ख़बरें दी हैं और मकबूजा कश्मीर में जिस तरह इंसानी हकूक़ की पामाली हो रही है उस पर भी इन्होंने बहुत वो कवरेज दी है। न्यूज़ चैनल की चौथी सालगिरह के मौका पर वॉलसॉल की नुमाया शख्सियात ने मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि आलमी सतह पर इस चैनल ने बहुत कम अरसे में एक बड़ी कामयाबी हासिल की है। 92 न्यूज़ चैनल की तमाम टीम मुबारकबाद की मुस्तहिक है। मज़ीद क्या कहा, आप भी देखिए। I'd like to congratulate Channel 92 on its 4-year anniversary. It's a great channel, suitable for all the family, adults and children. I would like to congratulate TV 92 on its 4-year anniversary. It's a great channel. It's a family channel. It's international, very popular in the UK. तो हम 92 चैनल को इसकी चौथी सालगिरह पर मुबारकबाद पेश करते हैं और साथ ही उम्मीद रखते हैं कि ये चैनल ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की करेगा। 92 न्यूज़ को चौथी सालगिरह पर मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ।
امریکہ میں شدید سرد موسم کے باوجود 92 نیوز کی چوتھی سالگرہ شایان شان طریقے سے منائی گئی۔ واشنگٹن میں منعقد سالگرہ کی تقریب میں زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے سرکردہ شخصیات نے شرکت کی۔ تفصیلات واشنگٹن سے خرم شہزاد کی اس رپورٹ۔ 2015 کی سب سے بڑی خبر 92 نیوز کا آغاز۔ ہم دور نہیں ہے منزل سے، ہر راہ ہماری جستجو، ہر راہ ہماری جستجو، ہمیں 92 آواز ہماری جارسو، ہمیں 92۔ واشنگٹن ڈی سی میں منعقدہ تقریب میں سیاسی شخصیات، مختلف تنظیموں کے نمائندے اور سینئر صحافی شریک ہوئے، جنہوں نے 92 نیوز کی چوتھی سالگرہ کا کیک کاٹا۔ شاہد عباسی، مظہر چغتائی اور زاہد عباسی نے 92 نیوز کی چوتھی سالگرہ پر مبارکباد پیش کی اور کہا کہ 92 نیوز نے مختصر عرصے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ Happy 4th anniversary Channel 92. Anniversary 92 channels 4th anniversary. It's amazing channel and very fruitful information. Take care and stay blessed and keep progressing. Channel 92 کو ہم لوگوں کی طرف سے ہیپی 4th۔ یہ پاکستانی پہلا ہائی ڈیفینیشن ٹی وی ہے جو واشنگٹن میں اردو پروگرامنگ ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے اور وی ریئلی انجوائے اٹ۔ میری طرف سے چینل 92 کو سالگرہ مبارک ہو۔ ماشاءاللہ پچھلے 4 سالوں میں چینل 92 کی بہت خدمات ہیں واشنگٹن ڈی سی کمیونٹی کے لیے، اور ان کی بڑی زبردست ان بائسڈ نیوز ہوتی ہیں، نیوز کوریج کرتے ہیں ساری، اور ان کا جو ہائی ڈیفینیشن جو ان کی پروگرامنگ ہے وہ بڑی زبردست ہے اور ہم بڑے شوق سے دیکھتے ہیں۔ ہماری طرف سے چینل 92 کو چوتھی سالگرہ پر بہت بہت دلی مبارکباد ہو۔ ہم چینل 92 اور اس کی تمام ٹیم جو ہے انکلوڈنگ خرم شہزاد صاحب جو واشنگٹن کے بیورو چیف ہیں، ان سب کا بہت تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ان کی بہت بڑی خدمات ہیں ہماری کمیونٹی میں۔ شرکاء کا مزید کہنا تھا کہ 92 نیوز کو پاکستان کا پہلا HD چینل ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ الیکٹرانک میڈیا کی بھرمار میں 92 نیوز نے اپنا منفرد مقام بنایا اور اس معیار کو قائم رکھا ہے جو کہ یقیناً بہت بڑی کامیابی ہے۔ بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا۔ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ کشمیر میں جاری بھارتی مظالم کو دنیا بھر کے سامنے پیش کرنے کے لیے لندن کے ہوٹل میں تصویری نمائش کی گئی، جس میں پاکستانی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور سینٹ میں خارجہ امور کمیٹی کے سربراہ مشاہد حسین سید سمیت پاکستانی اور برطانوی ممبران پارلیمنٹ نے شرکت کی۔ تفصیلات دیکھیے بیورو چیف UK غلام حسین اوان اور سلیم صابری کی اس رپورٹ میں۔ یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر بھارتی مظالم کی تصویر دنیا بھر کے سامنے پیش کرنے کے لیے لندن کے مقامی ہوٹل میں تصویری نمائش ہوئی۔ ورلڈ اوورسیز کانگریس کے تعاون سے ہونے والی اس نمائش میں بھارتی فورسز کی جانب سے مقبوضہ کشمیر میں ظلم کی داستانوں کو دکھایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ خواتین کی بے حرمتی سے لے کر پیلٹ گن سے بے گناہ کشمیریوں کی ہلاکت اور معذوری کی دل کو دہلا دینے والی تصاویر سے ہر آنکھ اشکبار نظر آئی۔ نمائش میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، مشاہد حسین سید، عطاء الرحمان، شبلی فراز، شری رحمان، آصف کرمانی سمیت خارجہ امور کمیٹی کے دیگر ممبران نے شرکت کی۔ its commitments. As the international community stands, I believe by India has drawn upon occupied territories a heavy and opaque iron curtain. Behind the iron curtain, oppression of every conceivable nature. جی بالکل، اس سے ایٹ لیسٹ اویئرنیس بڑھتی ہے لوگوں میں اور پکچرز کا بہت امپیکٹ ہوتا ہے۔ میرے خیال سے سوشل میڈیا یا اس طرح کی ایگزیبیشنز جو ہیں
یہ ضرور کرنی چاہیے تاکہ لوگوں میں اویئرنیس بڑھے. ہم یہاں آئے تو اسپیشلی کشمیر نہیں بلکہ ہیومن رائٹس کے حوالے سے آئے کہ وہاں پہ جو ظلم ہو رہا ہے وہ مسلمانوں کے نہیں، وہ انسانیت کے ساتھ جو ہے نا ظلم ہے، اور انسانیت کے خلاف ورزی وہ ہوا کرے. میرے خارجہ نے اور ہماری پاکی قیادت نے کیا ہے، میں سمجھتا ہوں بہت خیر نظری کے لے کے، اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے جہاں جب کشمیر انشاءاللہ پاکستان کے ساتھ ہوگا اور کشمیری انشاءاللہ آزادی کے ساتھ رہے گا انشاءاللہ. ہیومینیٹیرین وائلیشنز ہو رہی ہیں، ان کو ایک اختتام پہ لانا چاہیے، اور یو کے جیسی کنٹری جو کہ یو این کے ساتھ سگنیٹری ہے، وی نیڈ ٹو پش فار انڈیپینڈنٹ الیکشنز ان کشمیر، اینڈ وی نیڈ ٹو برنگ فارورڈ دا ہیومینیٹیرین کرائسس بیکاز اٹ از دا لانگسٹ کرائسس آن دا یو این ایجنڈا جو ابھی تک ریزالو نہیں ہوا ہے. کشمیر پاکستان ہے، کشمیر پاکستان کا ہے اور پورا کا پورا پاکستان کا ہے، یہ میسج ہے. اس طرح کی جو ایگزیبیشن آج ہوئی ہیں اور پوری دنیا میں ہوئی ہیں، یہ انڈیا کو بالکل ایکسپوز کر رہی ہیں. انڈیا بہت بیک فٹ پہ ہے، جتنی ہیومن رائٹس کی وائلیشن انڈیا کر رہا ہے پوری دنیا میں کہیں نہیں ہو رہی. I think so arranging such kind of functions is essential so that the issue of Kashmir stays alive and we can force the Indian government to give the Kashmiris their right of self-determination. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہونے کی ضرورت ہے. ظلم کے خلاف اگر مسلمان اکٹھے نہیں ہوں گے تو مسلمانوں کو بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا. فاٹا کے غیور عوام کی طرف سے اور برطانیہ میں تمام کمیونٹی کی جانب سے کشمیر میں جتنے مظالم ہو رہے ہیں ان کی پرزور مذمت کرتے ہیں، اور کشمیریوں کی جو حق خود ارادیت ہے اور اقوام متحدہ کی جتنی قراردادیں ہیں ان کے مطابق ان کے مسائل حل ہونے چاہیے. نمائش میں شرکا سے خطاب کرتے ہوئے آزاد کشمیر کے صدر نے کہا کہ کشمیری عالمی برادری سے آزادی کی بھیک ہرگز نہیں مانگ رہے بلکہ یہ ان کو پیدائشی حق ہے. لارڈ قربان حسین کا کہنا تھا کہ بھارت اب زیادہ دیر تک کشمیریوں کی آواز نہیں دبا سکتا. نوجوانوں نے آزادی لینے کی ٹھان لی ہے اور وہ اب کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے. Of Indian occupied Kashmir, it's a solemn moment. It cannot countenance any senseless chatter, because this is a solemn moment in the history of the Indian occupied Kashmir. While I'm talking to you today, and this past week, and this past year, and several years, and for 71 years, Kashmiris have been murdered and killed brutally. So there was a moment of silence of 60 seconds. But let me tell you that Kashmiris deserve. I am asked to speak for a minute or two to show my solidarity with the Kashmiri people. I, as a member of the British House of Lords, can tell you the All-Party Parliamentary Group on Kashmir is very concerned about the human rights situation in Indian and Kashmir. نمائش کی میزبانی کے فرائض دینے والے ایم پی اے عمران حسین نے کہا موجودہ دور میں ہونے والی بھارتی بربریت سے دنیا آگاہ ہو چکی ہے، جبکہ ورلڈ اوورسیز کانگریس کے صدر ناہید رنداوا نے کہا کہ انہیں یقین ہے کہ اب عالمی برادری بھارتی بربریت کا نوٹس لے گی. تقریب میں تصویری نمائش کے ساتھ بھارتی مظالم پر مبنی دستاویزی فلم بھی حال میں دکھائی گئی. تقریب کے اختتام پر کشمیر کے حوالے سے ایس کے شکیل اور دیگر نے ملی نغمے بھی گائے. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف اس نمائش کا مقصد دنیا کو بھارتی مظالم سے آگاہ کرنا تھا. لندن میں لگنے والی اس نمائش کو عالمی برادری نے بھی بڑے انہماک سے دیکھا. ساتھی رپورٹر سلیم صابری کے ساتھ غلام سینوان، 92 نیوز، لندن. لندن میں تعینات پاکستانی ہائی کمشنر نفیس زکریا نے پاکستان سے آئے ہوئے کراس پارٹی وفد کو پرتکلف عشائیہ دیا، جس میں برطانیہ میں پاکستانی نژاد ایم پیز اور لارڈز نے بھی شرکت کی. عشائیے کا اہتمام پاکستانی ہائی کمیشن لندن کی سرکاری رہائش گاہ پاکستان ہاؤس میں کیا گیا، جس میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، آصف کرمانی، عطاء الرحمان، شیر رحمان، سینیٹر عباسی، مشاہد حسین، سید وارثی، خالد محمود، رحمان چشتی، لارڈ قربان اور دیگر نے شرکت کی. لارڈ قربان حسین نے مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی مظالم کے خلاف پارلیمنٹ کی کمیٹی روم میں منعقدہ کشمیر کانفرنس میں قرارداد پیش کی، جسے پاکستانی اور برطانوی اراکین پارلیمنٹ کی جانب سے منظور کیا گیا. اس موقع پر لارڈ قربان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. برطانوی پارلیمنٹ کی کمیٹی روم میں جو کانفرنس کل ہو چکی ہے
وہ اس میں جو قرارداد میں نے پیش کی تھی اس میں اکنالجمنٹ تھا جتنی بھی بین الاقوامی جو ہے نا ادارے یونائٹڈ نیشنز ہے, ایمنسٹی انٹرنیشنل ہے, باقی کے ادارے کے OIC ہے, ان کی وہ رپورٹ جس میں کشمیر کے اندر ہونے والی جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں وہ درج ہیں, اور انہوں نے لکھا ہے کہ وہاں ہندوستانی فوج جو ہے تفریح کر رہی ہے, اور خاص کر کے جو یونائٹڈ نیشن کا ہیومن رائٹ کمیشن کی رپورٹ ہے اس میں تو انہوں نے ہندوستان پاکستان کو ان سے کہا ہے کہ وہ ہمیں اپنے ہم انکوائری کمیشن بھیجنا چاہتے ہیں, اس کی ہمیں اجازت دی جائے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ان کو پہلے تو ہم نے اس کو ریکگنائز کیا اور یہ کیا کہ اس حوالے سے برٹش گورنمنٹ اور انٹرنیشنل کمیونٹی سے کہا گیا ہے اس قرارداد میں کہ وہ ایکشن لیں اور وہاں اپنے بندے بھیجیں تاکہ وہ تحقیقات کر سکیں کہ یہ انسانی حقوق جو کی رپورٹیں آ رہی ہیں وہ اس کا ذمہ دار کون ہے, اور تاکہ ان کے خلاف ایکشن بھی ہو. یہ جو اس کا ہوا تھا اس تحریک اس وہ یہ تھا, اور اس کو برطانیہ کے اندر تمام سیاسی دونوں کے ممبران جو ہیں انہوں نے سائن کیا تھا, اور اسی طرح پاکستان کی تمام پارٹیوں کی طرف سے وزیر خارجہ نے اس کو کیا پاکستان میں جو قرارداد اس کو پولیس فورس کیا, اس کے علاوہ جو برطانیہ تو کیا سمجھتے ہیں اس کا کیا امپیکٹ ہوگا؟ لیکن یہ پریشر بڑھانے کے لیے ہے ہندوستان پر تاکہ وہ وہاں ظلم جو ہے اس کا خاتمہ کرے, کرے, اور اس کے بعد جو ہے وہاں یونائٹڈ نیشن کے نمائندے ان کو جانے دیں تاکہ وہ تحقیقات کر سکیں وہاں جو ظلم ہو رہا ہے. اور بالآخر یہ بھی کہا گیا ہے اور ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ دباؤ بڑھایا جائے کہ ہندوستان کسی پرامن حل کی طرف آئے اور پاکستان کے ساتھ مذاکرات کرے اور لوگوں کے ساتھ, تاکہ کشمیری لوگوں کی مرضی کے مطابق اس خطے کا کوئی حل ہو, اور یہ جو مسئلہ ہے برطانوی حکومت آپ اس پہ کوئی کردار ادا کریں گی جب اتنی زیادہ یہ بات اب جو ہے وہ ابھی تو ہم سچی بات یہ ہے کہ اپنی گورنمنٹ تو بریکزٹ پہ پھنسی ہوئی ہے. ابھی میں کچھ اگلے چند مہینوں میں کوئی بڑا اس پہ بریک تھرو نہیں دیکھ رہا ہوں, لیکن ان دا لانگ رن ہمارا ایم یہی ہے کہ برٹش گورنمنٹ ہے جو ہے وہ جو ایکٹیو رول ادا کرے. وہ اس وقت تک کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان کو پاکستان کے درمیان یہ مسئلہ ہے وہ دونوں حل کریں, وہ کوئی اسٹینڈ نہیں ہے. دیٹ شوڈ ناٹ بی دی آپشن. برٹش گورنمنٹ کی یہ لیگیسی ہے, مسئلہ کشمیر جو ہے یہ وہیں چھوڑ کر آئے تھے, اور حل بھی لانے کے لیے اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. برطانیہ کے شہر مانچسٹر کے پاکستانی کمیونٹی سینٹر میں کونسلیٹ آف پاکستان کی زیر اہتمام کشمیر ڈے کے حوالے سے تقریب منعقد کی گئی, جس میں پاکستانی کمیونٹی کی کثیر تعداد نے شرکت کی. تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ 92 نیوز تنویر نقوی کی اس رپورٹ میں. مانچسٹر میں منعقدہ کشمیر ڈے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کونسل جنرل آف پاکستان عامر آفتاب قریشی نے پوری دنیا کی توجہ بھارتی مظالم کی طرف مبذول کروائی اور بتایا کہ کس طرح بھارت نہتے کشمیریوں پر ظلم کے پہاڑ توڑ رہا ہے. اس موقع پر ڈپٹی میئر مانچسٹر عابد چوہان, ممبر برٹش پارلیمنٹ افضل خان اور دیگر نے خطاب میں کہا کہ بھارتی مظالم اور مقبوضہ وادی کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر بھارت کا مکروہ چہرہ دنیا کو دکھانے کی ضرورت ہے. انہوں نے مطالبہ کیا کہ عالمی امن کے دعوے دار مظلوم کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے مظالم کا نہ صرف نوٹس لیں بلکہ کشمیریوں کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت بھی دیا جائے. اس موقع پر مقررین نے زور دیا کہ ہمیں کشمیری بھائیوں کے لیے بھرپور کام کرنے اور اس مشکل گھڑی میں ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا. دیکھتے رہیے 92 نیوز یو کے. تحریک کشمیر ڈنمارک کے زیر اہتمام اظہار یکجہتی کشمیر کانفرنس کوپن ہیگن ڈنمارک میں ایک کانفرنس کا انعقاد کیا گیا, جس میں سفیر پاکستان ذوالفقار حیدر گردیزی, ڈینش پارلیمنٹ کے ممبران, سماجی, سیاسی اور مذہبی رہنماؤں نے شرکت کی. تفصیلات بتائیں گے تنویر نقوی. تقریب میں مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز کے ہاتھوں سنگین انسانی حقوق کی پامالی اور ظلم و ستم کی داستانوں کو دنیا کو دکھانے کے لیے تصویری نمائش کا انعقاد بھی کیا گیا. تحریک کشمیر کے صدر عدیل احمد اور متحرک اراکین میاں منیر احمد, انصر منظور اور اعجاز احمد شاہ نے کانفرنس کو منعقد کروانے میں اہم کردار ادا کیا. سفیر پاکستان سید ذوالفقار حیدر گردیزی اور پاکستانی کونسلرز نے بھی اس کانفرنس کی اہمیت کو اجاگر کیا.
कॉन्फ्रेंस में कश्मीर में होने वाले मुजालिम की एक वीडियो डैनिश मेंबरान पार्लियामेंट को दिखाई गई कि किस तरह भारत की 7.5 लाख फौज नहत्ते कश्मीरियों पर मुजालिम के पहाड़ ढाती है। पैलेट गन से हजारों लोग अपनी बिनाई खो बैठे हैं, जिसमें बच्चे भी शामिल हैं, और औरतों की बेहुरमती और कत्ले आम हो रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारा बराए इंसानी हकूक की तरफ से पहली बार कश्मीरियों में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों पर मुफस्सिल रिपोर्ट शाया हुई, जिसकी कापियां भी डैनिश मेंबरान पार्लियामेंट को तकसीम की गईं। इस मसले को डैनिश पार्लियामेंट की इंसानी हकूक कमेटी में पेश किया जाएगा। मकबूजा कश्मीर की मजलूम अवाम के साथ यकजहती के इजहार के लिए आलमी अदालत इंसाफ के सामने कश्मीरी और पाकिस्तानी कम्यूनिटी की कसीर तादाद ने एहतजाजी मुजाहरा किया और कश्मीरियों के हक और भारत के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की। डॉक्टर मोहम्मद कामरान रिपोर्ट करेंगे। हॉलैंड के दारुल हुकूमत दी हैग में कायम आलमी अदालत इंसाफ के सामने सैकड़ों अफराद ने भारतीय फौज की मकबूजा कश्मीर में बर्बरियत और मोदी सरकार की नाइंसाफी के सामने शदीद एहतजाज और नारेबाजी की। इस मौका पर मुकर्रीन का कहना था कि कश्मीर एक सरहदी या जमीन के टुकड़े का मसला नहीं, बल्कि ये कश्मीरी अवाम की बुनियादी इंसानी हकूक का मसला है और आलमी बरादरी को मजलूम कश्मीरियों को इनका बुनियादी इंसानी हक दिलाने में अपना किरदार अदा करना चाहिए। इंडिया को कंडेम किया जाए और उसको जुल्म से बाज रखा जाए जो कश्मीरियों के खिलाफ जा रहा है। हम 70 साल से बैरूनी दुनिया से भी ये मुतालबा कर रहे हैं कि कश्मीरियों को आज़ादी चाहिए, वो दुनिया में जहाँ कहीं भी है आज़ादी का मुतालबा करते हैं। इनका मजीद कहना था कि कश्मीरियों की सियासी, इखलाकी और सफारती हिमायत हर फोरम पर जारी रखी जाएगी। मगरबी ममालिक अपने तजारती ताल्लुकात की वजह से कश्मीर में होने वाली भारतीय मजालिम पर खामोश तमाशाई बने हुए हैं, लेकिन वो इनके ज़मीर को झंझोड़ते रहेंगे। हम लेके रहेंगे, हम लेके रहेंगे, हम लेके रहेंगे। हक है हमारा, हक है हमारा। मुजाहिरीन से कश्मीर पीस काउंसिल के सदर ज़ेब खान, जनरल सेक्रेटरी राजा फारूक और नायब सदर कमर ज़ेब खान ने भी खिताब किया। यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से ग्रिफिथ कॉलेज डबलिन में सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में शुरका ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की जानिब से निहत्ते कश्मीरियों की नस्ल कुशी की शदीद अल्फाज में मजम्मत की। मजीद तफसीलात फैसल मिर्जा की रिपोर्ट में देखिए। डबलिन में होने वाले इस सेमिनार में मुख्तलिफ शोबा जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने शिरकत की और एकेडमिक तर्ज पर रखे गए इस सेमिनार में शुरका ने कश्मीर के मसला के हल के लिए लाया अमल पर तजावीज़ की रोशनी में सेर हासिल बहसो मुबाहिसा में हिस्सा लिया। सेमिनार के चीफ गेस्ट पाकिस्तान के आयरलैंड में सफीर सरदार शुजा आलम थे। उनके साथ साथ पैनल में लोकल सियासतदान और शोबा तालीम से ताल्लुक रखने वाले अफराद भी मौजूद थे। पैनल के शुरका ने मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक हल करने पर इत्तफाक किया। आयरलैंड में कश्मीर के मसले को उजागर करने की बहुत ज़रूरत है। आम आरिश लोगों को कश्मीर के बारे में इतनी मालूमात नहीं है। वंस दे आर अवेयर ऑफ द प्रॉब्लम दे विल डेफिनेटली हेल्प। हमें इस तरह के और सेशन करने चाहिए ताकि डबलिन में और आयरलैंड में हम कश्मीर इशू पे और awareness create कर सकें। Extremely informative about the issues in Kashmir, which seem to me those that require extreme dialogue to deal with the issues, because historically these types of issues cannot be allowed to develop because the communities are so damaged. We need to move forward through dialogue, and I was very happy to be here today. आज कश्मीर सॉलिडारिटी डे की मुनासबत से मैसेज मैं यही देना चाहूँगा स्पेशली यंग लोगों को कि ये एक ऑप्रेस्ड कम्युनिटी की जो जंग है, इसके अंदर आप अपनी एनर्जीज़ को इसकी तरफ मुतवज्जा करें, क्योंकि ये अगर मसला हल नहीं हुआ तो इससे फ्यूचर के लिए ना सिर्फ पाकिस्तान और इंडिया में बल्कि पूरी दुनिया के लिए काफ़ी सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। आज हमने जी कश्मीर डे के हवाले से यहाँ पे एक सेमिनार का इनेकाद किया है, जो कि पिछले तकरीबन 12-15 साल से हम आयरलैंड में ये सेमिनार ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। और ये एक बड़ी यूनिक एक्सरसाइज है कि एकेडमिकली एक्सप्लोर किया जाए कि ये जो एक इतना लॉन्ग स्टैंडिंग कॉन्फ्लिक्ट है, इसका हल अभी तक क्यों नहीं हो रहा, और कोई आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग, कोई ऐसी थिंकिंग के जो सफरिंग्स हैं लोगों की, उनको एड्रेस किया जाए। It's been great to be involved in this seminar here in Griffith College about Kashmir. For many reasons. I mean, one reason is that I don't know enough about the situation, and it's really helpful to get the context and get an understanding.
but it's also useful to make us think about our own. کشمیر کے بارے میں اور اس کو ریزالو کرنے کے کیا کیا طریقے اور کن کن کیا کیا حل ہو سکتے ہیں. یہاں پہ کافی لوگوں کو، یہاں پہ آئرلینڈ کے لوگوں کو، کیونکہ نیوٹرل کنٹری ہے، پیلسٹین اور کشمیر کے لوگوں کے ساتھ سولیڈیرٹی کرنے کا موقع ملا اور ان کے جذبات ہیں، جتنی بھی اوپریسڈ لوگ ہیں ان کے ساتھ ہیں. تقریب میں ڈاکٹر وسیم اختر کی تیار کردہ کشمیر ڈاکومنٹری دکھا کر حاضرین کو کشمیر کے حالات اور وہاں ہونے والے مظالم کے بارے میں آگاہ کیا گیا. پوری دنیا کی طرح آج ڈبلن آئرلینڈ میں بھی پاکستانیوں نے بہت اچھے طریقے سے جو کشمیر ایشو ہے اسے آرگنائز کیا، یہاں کی لوکل کمیونٹی کو اس میں انوالو کیا، اور جو پاکستانی ہیں جو یہاں پر رہتے ہیں آئرلینڈ میں انہیں انوائٹ کر کے اس ایشو پر کو اویئرنیس کریٹ کرنے کے لیے بہت سی اقدامات اور اس پہ باتیں کی ہیں تاکہ اس ایشو کو زیادہ سے زیادہ دنیا تک پہنچایا جا سکے. فیصل مرزا، 92 نیوز، ڈبلن، آئرلینڈ. روس کے دارالحکومت ماسکو میں یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے سفیر پاکستان قاضی خلیل اللہ کی رہائش گاہ پر ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں پاکستانی کمیونٹی نے بھرپور شرکت کی. تقریب میں بھارتی فورسز کے معصوم کشمیریوں پر مظالم کی دستاویزی فلم بھی دکھائی گئی. تفصیلات جانتے ہیں ماسکو سے نمائندہ 92 نیوز شاہد گھمن کی رپورٹ میں. تقریب میں پاکستانی کمیونٹی کے علاوہ اوورسیز پاکستان بلوچ یونٹی کے چیئرمین ڈاکٹر جمعہ خان مری اور روسی شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. سفیر پاکستان قاضی خلیل اللہ نے کہا کہ مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں اور کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق حل ہونا چاہیے. ان کا کہنا تھا کہ بھارتی فورسز مقبوضہ کشمیر میں بدترین مظالم کر رہی ہیں. پاکستان خوش اسلوبی سے مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے کوششیں جاری رکھے گا. تقریب میں تھرڈ سیکرٹری میڈم وردہ اور انصار شاہ نے صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے پیغامات پڑھ کر سنائے، جبکہ کشمیر پر مبنی خصوصی ڈاکومنٹری اور وزیر اعظم عمران خان اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی کشمیر کے مسئلے پر پاکستان کے اصولی موقف کی ویڈیو بھی دکھائی گئی. سفیر پاکستان قاضی خلیل اللہ نے روسی صحافی آندرے کوریبکو کو بھارتی مظالم اجاگر کرنے اور روسی شاعرہ لڈمیلا آویدوا کو کشمیر پر خوبصورت نظم پڑھنے پر تحائف سے نوازا. اس موقع پر حاضرین نے 92 سے خصوصی گفتگو میں کشمیریوں سے بھرپور یکجہتی کا اظہار کیا. کشمیری بھائیوں کے ساتھ کشمیر کے مشن میں، ان کی آزادی میں، ان کی جد و جہد میں ان کے ساتھ ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سال اقوام متحدہ اس کو کے فورم پر اس کو اٹھایا جائے گا. ہم اقوام متحدہ سے بہت پر امید ہے کہ 2019 کے اندر کشمیر کا مسئلہ انشاءاللہ حل ہو جائے گا. پاکستانی قوم اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے. یہ دن اس لیے منایا جاتا ہے کہ دنیا کے عوام کو بتایا جائے کہ کشمیری عوام کے خلاف کیا سازش ہو رہی ہے، کشمیری عوام کے ساتھ جو ہے کیا ناانصافی ہو رہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب لوگوں کے یکسر طور سے اس بات کو سمجھتے ہیں کہ کشمیر کو آزاد ہونا چاہیے. پورے پاکستان کی قوم، پورے پاکستان کی عوام، ہم سب لوگ آپ لوگوں کے ساتھ ہیں اور آپ کے حق ہر دکھ میں، ہر پریشانی میں ہم آپ کے ساتھ برابر کے شریک ہیں. ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ ایک دن وہ ضرور آئے گا جب یہ قوم اپنی آزادی کی طرف گامزن ہو کے وہ ہو کر رہے گا. دونوں ملک پہ آپس میں بیٹھے ہیں، کشمیری عوام کو ان کا حق دیا جائے. اور جو آج ظلم ستم وہاں پہ ہو رہا ہے، دنیا کے کسی حصے میں ہوتا تو سارا ہی، اور ہمارے مغربی دوست جو ہے نا اس پہ انہوں نے طوفان مچایا ہوتا ہے. تقریب کے اختتام پر سفارت خانہ پاکستان کی جانب سے تقریب کے شرکا کی پاکستانی خانوں سے تواضع کی گئی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ شاہد گھومن، 92 نیوز، ماسکو، روس. یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے ساؤتھ افریقہ کے دارالحکومت پریٹوریا میں کشمیری کمیونٹی، پاکستانی اور مقامی افراد نے UN کے دفتر کے سامنے مظاہرہ کیا. مظاہرین نے ہاتھوں میں کتبے اٹھا رکھے تھے. تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں. مظاہرے کا اہتمام ساؤتھ افریقن کشمیر ایکشن گروپ اور پاکستان ساؤتھ افریقہ ایسوسی ایشن کے مشترکہ تعاون سے کیا گیا. مظاہرین کی طرف سے انڈیا مرد آباد، گو انڈیا گو، مودی مرد آباد کے فلک شگاف نعروں نے ماحول کو گرما دیا. شرکا نے مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی افواج کی طرف سے کشمیری مسلمانوں پر ظلم اور بربریت کی انتہا ہو چکی ہے. یہاں پہ ہم کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے کھڑے ہیں. 5 فروری کا دن جو ہم یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے مناتے ہیں، اور جو ریولوشنز پاس کی UN کے پلیٹ فارم پہ اور پوری دنیا نے اس کی تصدیق کی کہ انڈیا جو ہے وہ اپنی فوج کو جو
जो है फिलफोर कश्मीर से बाहर निकाले। Protest outside the United Nations office just to show the solidarity with our brothers, sisters and Shodas and Ghazis that we are with you. Your blood is not gone in a vain. Yes, maybe the justice is delayed, but it's not been denied. We will get our freedom. इस मौके पर साउथ अफ्रीकन कश्मीर एक्शन ग्रुप के चेयरमैन सलमान खान, अहमद रजा भट्ट और दीगर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि भारतीय मजालिम की शदीद मजम्मत करते हैं। कम्युनिटी रहनुमाओं की तरफ से UN के एहलकारों को याददाश्त भी पेश की गई। यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से सऊदी अरब के शहर जद्दा में पाकिस्तानी कौंसलेट में तकरीब का इनेकाद किया गया। कौंसल जनरल शहरियार अकबर खान ने कहा कि पाकिस्तान कश्मीर की अखलाकी और सिफारती हिमायत जारी रखेगा। तफसीलात रियाज चौधरी की रिपोर्ट में। तकरीब में पाकिस्तानी कम्युनिटी स्कूल के तलबा और कौंसलेट के हुकाम ने शिरकत की। कौंसल जनरल शहरियार अकबर खान ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के तहत कश्मीरियों को अपनी मर्जी से इंतखाब का इख्तियार दिया गया है। भारत कश्मीर के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद करे। तकरीब में स्कूल के बच्चों ने यकजहती कश्मीर पर नगमे भी पेश किए, जिनको हाज़रीन ने बेहद सराहा। कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान ने कश्मीर पर दो टोक मौक़िफ़ अपनाने पर खादमैन हरमैन शरीफैन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली अहद मोहम्मद बिन सुलेमान का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने इस्लामी तावन तंजीम के किरदार की भी तारीफ की। सफ़ीर पाकिस्तान शहरियार अकबर खान ने कश्मीर कमेटी के अरकान की कोशिशों का जिक्र करते हुए इनकी काविशों को बेहद सराहा। स्कूल के तलबा के दरमियान यौम यकजहती कश्मीर के मौजू पर उर्दू और अंग्रेजी में तकरीरी मुकाबला भी हुआ। कश्मीर कमेटी के सदर मसूद पुरी ने अपने खिताब में यौम यकजहती कश्मीर की अहमियत पर रोशनी डालते हुए बताया कि नई नस्ल कश्मीर के लिए ज्यादा पुरअज़्म है और इंशाल्लाह वो कश्मीर को आज़ादी दिलाने तक आराम से नहीं बैठेंगे। तकरीब के आखिर में तलबा में असनाद भी तकसीम की गयी। इस बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। बाखबर रहिए और देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।